बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। साइफर केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उनके साथी साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को 10-10 बरस कैद बामुशक्कत की सज़ा सुना दी गई है। ये खबर पाकिस्तान के अलावा दुनिया भर के मीडिया पर इस वक्त हाईलाइट हो रही है और इसका एक सबब ये भी है कि तकरीबन एक हफ्ते बाद 8 फरवरी को पाकिस्तान में जनरल इलेक्शंस होने वाले हैं, यानी आम इंतखाबात। और इंतखाबात से सिर्फ एक हफ्ता पहले सुनाई जाने वाली सज़ा की टाइमिंग पर तबसरे ज़्यादा हो रहे हैं। बाज़ तजिया नगार इस फैसले को सियासी तनाजुर में भी देख रहे हैं। अगर वकला और कानूनी माहिरीन की बात की जाए तो दोनों तरफ के लोग अपनी अपनी इंतहा पर हैं। PTI के मुखालिफ और नवाज लीग के हामी वकला का कहना है कि 10 साल की सज़ा भी शायद कम है। इस हवाले से ख़ास तौर पर साबिक अटॉर्नी जनरल अशतर वसाफ का बयान काबिल ज़िक्र है, जिन्होंने TV पर आकर ये कहा कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा यानी सज़ाए मौत भी सुनाई जा सकती थी। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं, जो ख़ास तौर पर 2 सीनियर वकला हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र और चेयरमैन PTI जो मौजूदा हैं गौहर अली खान, उनका ये कहना है कि साइफर केस में कानूनी और अदालती तकाजे पूरे नहीं किए गए और इंतहाई उजलत में फ़ैसला सुनाया गया। उनकी इमरान खान की जो हमशीरा हैं अलीमा खान, उन्होंने भी इसी तरह की बात की। बाज़ गैर जानिबदार कानूनी माहिरीन की अगर बात की जाए तो वो ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ ने इस केस को कानूनी जंग के तौर पर नहीं लड़ा, बल्कि एक पॉलिटिकल नैरेटिव के तहत लड़ने की कोशिश की। बहरहाल आज का सच ये है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम की गई अबुल असनाद जुल्करनैन की अदालत ने, जो जज साहब हैं, उन्होंने ये फैसला सुनाया है, जिसे तहरीक इंसाफ के वकला हाई कोर्ट में चैलेंज करने का इरादा रखते हैं। एक खुशाइन बात यह है कि पार्टी की सतह पर भी और खुद इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान ने भी ये वाजे किया है कि वो इस जंग को सिर्फ कानूनी मैदान में लड़ने का इरादा रखते हैं। कारकुनों को खास तौर पर पुरअमन रहने की तलकीन की गई है। तो आज हम बात करेंगे साइफर असल में है क्या और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट इस केस में क्यों लागू किया गया है। तो पहले हम साइफर की बात कर लेते हैं कि साइफर क्या चीज है। आप जानते हैं कि किसी भी दूसरे मुल्क में जो सफीर और सफारतकार तैनात होते हैं, वो खास वाकयात के हवाले से या जो भी अपडेटेड इंफॉर्मेशन होती है उसके हवाले से अपने मुल्क को वो आगाह करते हैं, जिसके आम तौर पर 2 तरीके होते हैं। दफ्तर खारजा या वजारत खारजा के हुकाम से उनका राब्ता होता है। तो 2 तरह से मरासले या पैगाम भिजवाए जाते हैं। एक होता है आम सिफारती मरासला, जिसमें किसी भी मामले को जरूरी तफसील के साथ बयान किया जाता है, जबकि दूसरा कोड वर्ड्स में भेजा गया केबल होता है, सिफारती केबल जिसे कहते हैं। इसको साइफर का नाम दिया जाता है। हमने आपको बताया कि किसी आम सिफारती मरासले या खत के बरक्स साइफर चूंकि कोडेड वर्ड्स में लिखा होता है, कोडेड इसकी लैंग्वेज होती है, तो इसको कोडेड जुबान में लिखना और इन कोड्स को डिकोड करना दोनों ही किसी आम आदमी के बस की बात नहीं होती, बल्कि इसमें मुतल्लिका शोबे के बाकायदा माहिरीन की खिदमात हासिल की जाती हैं। एक अंदाजे के मुताबिक इस मकसद के लिए दफ्तर खारजा में 100 से ज्यादा एहलकार मौजूद होते हैं, जिनको साइफर असिस्टेंट का नाम दिया जाता है। इनमें से कुछ साइफर असिस्टेंट दफ्तर खारजा में तैनात होते हैं, जबकि एक खास तादाद जो है बैरून मुल्क सफारत खानों में इनकी तैनात होती है। ज़ाहिर है 2-2, 3-3 इस तरह से होंगे, एग्जैक्ट बहरहाल इसकी तादाद मालूम नहीं है, लेकिन हर सफारत खाने में साइफर असिस्टेंट मौजूद होते हैं। और ये प्रैक्टिस सिर्फ पाकिस्तान की नहीं बल्कि दुनिया भर के जितने ममालिक हैं सब यही करते हैं। अब हम अगर इमरान खान के खिलाफ साइफर केस के फैसले को ये जो कजिया है सारा, इसको समझने के लिए अगर बात करें तो हम सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक सफीर असद मजीद के दफ्तर वाशिंगटन से। वहां से हमें स्टार्ट लेना होगा। उनकी अमेरिकी सफारतकार डोनाल्ड लू से वाशिंगटन में एक डिनर पर या लंच पर एक गैर रस्मी मुलाकात होती है। इस मुलाकात में अमेरिकी ओहदेदार जो हैं वो पाकिस्तान के हवाले से अपनी खास राय का इजहार करते हैं। आमतौर पर सफारतकारों के साथ उनका चूंकि इंटरेक्शन होता है तो रूटीन यही है। असद मजीद का ख्याल होता है कि ये इंतहाई अहम बात है ये जो इन्होंने की है, लिहाजा इससे दफ्तर खारजा को आगाह करना जरूरी है। असद मजीद जो है, जो अमेरिका में पाकिस्तान के सफीर हैं, वो सफारत खाने में तैनात साइफर असिस्टेंट की खिदमात हासिल करते हैं और उसके जरिए अपने पैगाम को कोडेड लैंग्वेज में बनाकर इसे अपने मखसूस जरिए से इस्लामाबाद में फॉरेन सेक्रेटरी उनके नाम अरसाल करते हैं।
جو ہی یہ پیغام موصول ہوتا ہے، یہ سائفر موصول ہوتا ہے، تو دفتر خارجہ اپنے سائفر اسسٹنٹ کی مدد سے اسے ڈی کوڈ کراتا ہے، اور سائفر کو ڈی کوڈ کرانے کے بعد دفتر خارجہ کے اعلیٰ حکام اس نتیجے پر پہنچتے ہیں، اس کو پڑھنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اس سائفر کو ہر صورت میں 4 اہم شخصیات کے پاس اس کو بھیجا جانا چاہیے۔ یہ 4 اہم شخصیات کون ہوتی ہیں؟ ایک تو آپ کے وزیر اعظم ہوتے ہیں، صدر مملکت ہوتے ہیں، آرمی چیف ہوتے ہیں، اور ڈی جی آئی ایس آئی ہوتے ہیں۔ تو یہ چاروں کے پاس سائفر بھیجا جاتا ہے۔ اب دفتر خارجہ کے حکام کا یہ کہنا ہے کہ سائفر کی یہ تمام کاپیاں اصل تصور کی جاتی ہیں، اور 1 مہینے کے اندر ان کو دفتر خارجہ کو واپس آنا ہوتا ہے، یعنی جس کے پاس یہ جاتی ہیں ان کو واپس 1 مہینے میں بھیجنا ہوتا ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ آرمی چیف، ڈی جی آئی ایس آئی اور صدر مملکت کو بھیجی گئی جو کاپیاں ہوتی ہیں سائفر کی، کاپیاں سے مراد یہاں آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ان کو اصل کاپیاں تصور کیا جاتا ہے، یہ تینوں کاپیاں جو ہیں دفتر خارجہ کو واپس مل جاتی ہیں، مگر وزیر اعظم کو بھیجا گیا جو سائفر ہوتا ہے وہ دفتر خارجہ کو موصول نہیں ہوتا، یعنی مقررہ وقت میں 1 مہینے میں بھی نہیں آتا، واپس نہیں آتا۔ تو اس سے خدشہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ کہیں اس کا کوڈ کمپرومائز تو نہیں ہو گیا، یا کہیں یہ سائفر کسی دوسرے ملک کے ہاتھ تو نہیں لگ گیا، یا لگنے کا خدشہ اس کا پایا جاتا ہے۔ تو حکومتی حلقوں میں اس حوالے سے ایک تشویش کی لہر دوڑ جاتی ہے، اور اس معاملے پر انکوائری شروع کر دی جاتی ہے۔ اب سابق وزیر اعظم عمران خان اور سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت سائفر کیس میں سزا سنائی گئی ہے۔ اب ہم یہ جائزہ لیں گے کہ سائفر ایکٹ ہے کیا اور اس کی خلاف ورزی پر کیا سزا ہو سکتی ہے۔ آپ اپنے شہر میں کسی نہ کسی دیوار پر آپ میں سے ہر ایک نے یہ جملہ لکھا ہوا دیکھا ہوگا کہ یہ ممنوع علاقہ ہے۔ یہ وارننگ جو ہے انگریزی میں بھی ہوتی ہے اور اردو میں بھی ہوتی ہے۔ یہ جملہ پاکستان کے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ممنوع علاقہ جات میں لکھا جاتا ہے، جس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس علاقے کی کسی بھی قسم کی معلومات، تصویر یا خاکہ کسی ایسے فرد کی پہنچ میں نہیں آنی چاہیے اور اس سے دور رکھنا چاہیے جو اس سے متعلقہ نہ ہو، یعنی غیر متعلقہ فرد جو ہے وہ یہاں سے کوئی معلومات نہیں لے سکتا۔ یہاں سے سیکریسی یعنی سرکاری معلومات کو خفیہ رکھنے کا عمل شروع ہوتا ہے۔ یہ پاکستان کے ہر شہری، سرکاری، فوجی افسران، وزراء، وزیر اعظم اور صدر تک سب پر یکساں طور پر لاگو ہوتا ہے۔ آپ نے یہ بھی نوٹ کیا ہوگا کہ جب بھی وزیر اعظم یا وفاقی وزراء حلف برداری ان کی ہوتی ہے تو ان کے حلف میں دیگر چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ چیز بھی شامل کی جاتی ہے کہ بحیثیت وزیر اعظم یا وفاقی وزیر جو بھی بات میرے علم میں لائی جائے گی وہ ملکی مفاد میں کسی دوسرے کے علم میں نہیں لاؤں گا۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ دراصل 1923 کا قانون ہے جو بنیادی طور پر جاسوسی کو روکنے کے لیے ہے، اور اس کے تحت کسی بھی ایسے راز کو جو کسی ایسے فرد جس کے پاس اس کا قانونی اختیار نہیں ہے اس کے علم میں لانے والے کو 14 سال قید، یعنی 14 سال تک قید، اور بعض صورتوں میں سزائے موت بھی دی جا سکتی ہے۔ سزائے قید جو ہے وہ 10 سال بھی ہو سکتی ہے، 2 سال بھی ہو سکتی ہے، وہ سرکمسٹانسز پہ اور عدالت کے فیصلے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان جو ہیں انہوں نے 27 مارچ 2022 کو، جبکہ اس وقت وزیر اعظم تھے، اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں عوامی جلسے کے دوران ایک خط لہرایا تھا، اور جس میں یہ کہا تھا کہ ہمیں ایک ملک کی طرف سے لکھ کر یہ دھمکی دی گئی ہے کہ اگر عمران خان وزیر اعظم رہتے ہیں تو پاکستان کو اس کے نتائج بھگتنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اس کے بعد پہلی بار پاکستان میں آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا جو لفظ ہے یہ میڈیا میں مطلب آتا تو پہلے بھی رہا ہے کہ پہلی بار یہ مقبول ہوا، اور ایک شہری نے اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی کہ عمران خان کو خفیہ دستاویزات پبلک کرنے سے روکا جائے، جسے عدالت نے اس ڈائریکشن کے ساتھ نمٹا دیا کہ امید ہے کہ وزیر اعظم اپنے حلف اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی شق 5 کی خلاف ورزی نہیں کریں گی، چونکہ یہ ہائی پروفائل کیس تھا تو عدالت ظاہر ہے ایک سٹنگ پرائم منسٹر کے حوالے سے اسی طرح کا محتاط آرڈر دے سکتی تھی۔ اب ہوا یہ کہ عمران خان کی حکومت ختم ہو گئی تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں، اور انہوں نے پبلک میں جا کر اسی کو سائفر کو اپنا بیانیہ بنا لیا۔ ستمبر کے آخری ہفتے میں
جب مبینہ آڈیو لیکس کا سلسلہ شروع ہو گیا تو سائفر سے متعلق وزیراعظم عمران خان اور ان کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان اور شاہ محمود قریشی اور اسد عمر، یہ 4 لوگ تھے، ان کے درمیان ایک مبینہ گفتگو کے حوالے سے ایک آڈیو منظر عام پر آئی، اور حکومت نے کہا کہ جی اس پر ہم آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کارروائی شروع کریں گے۔ اس آڈیو میں عمران خان کو یہ کہتے ہوئے سنا جا سکتا ہے کہ ہم اس سائفر سے کھیلیں گے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خاص بات یہ ہے کہ اس کی سماعت کے دوران عدالت جب چاہے اس کیس میں غیر متعلقہ افراد کو کمرہ عدالت سے باہر نکال سکتی ہے، تاکہ اس دوران بھی سرکاری راز اور معلومات کسی دوسرے کے علم میں نہ آئے۔ تو یہ جو کیس ہے عمران خان کے خلاف، اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ پہلے یہ ان کیمرہ ہوا اور بعد میں جو ہے وہ اس کو اس کی رپورٹنگ کی بھی اجازت دی گئی۔ تو چونکہ یہ ایک سینسیٹیو کیس تھا، کوئی میرا خیال کم و بیش 1 سال کی سماعت کے بعد جو ہے آج اس کا فیصلہ سنا دیا گیا، اور اس کے نتیجے میں قانونی جنگ کس حد تک لڑی جا سکتی ہے، اور اس کو آگے ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی نے چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا ہے ہائی کورٹ میں۔ یہ ساری چیزیں آگے آئیں گی تو آپ کے علم میں آ جائیں گی۔ آج ہمارا صرف 2 پوائنٹس تھے کہ ہم آپ کو یہ بتائیں کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کیا ہے جس کے تحت یہ مقدمہ چلایا گیا، اور سائفر بنیادی طور پر ہے کیا چیز جس کے غلط استعمال کی وجہ سے یہ کیس چلا، اور ایک سابق وزیر اعظم کو اور سابق وزیر خارجہ کو سزا سنائی گئی۔ بہت شکریہ۔